السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک دفعہ پھر سہیل آپ کی خدمت میں ہم حاضر ہیں. ٹھیک ہے, جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کل 4G کنٹینر اترا, تو یہ تقریباً سارا بچہ کچرا ہے. ٹھیک ہے, سارا کا سارا یہ بچہ کچرا ہے, 100 کلو کی پیکنگ میں ہے, 4G کمپنی میں ہے, چائنا میں. ٹھیک ہے, اس کا مال میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں, یہ کچھ بنڈل لوز آئے ہیں, اس میں سے آپ اس کا مال دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں, یہ جیکٹ وغیرہ بھی ہے. آ جائیں میں آپ کو اور مال دکھاتا ہوں. چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, شیئر کریں تاکہ مزید ویڈیو آپ کے پاس پہنچ سکے. یہ جیکٹ سارا سردیوں کا مال. ٹھیک ہے, گرم پینٹ ہے, گرم جیکٹ ہے, اور یہ سارا 100 کلو کا بنڈل ہے. ایک ہی بنڈل لے لیں تو کام شروع ہو سکتا ہے. Thank you.
اندازہ ہو جائے گا کہ اس کا مال کیسا ہے.